अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हमारा प्रोग्राम आदम से मोहम्मद तक में हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम के तमाम नबियों के बारे में हमें जानना है। हमारा ये प्रोग्राम आपको तमाम के तमाम नबियों जिनका ज़िक्र कुरान मुक़द्दस में आया है उनके बारे में हम बतरीक़े अहसन जानेंगे, उनके बायोग्राफ़ी के बारे में, उनकी पूरी की पूरी ज़िंदगी के बारे में कि वो कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, वो किस कौम की जानिब भेजे गए थे। मज़ीद ऐसी बहुत सारी बातों के बारे में हम हज़रत आदम से लेकर हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम के तमाम नबियों के बारे में जानेंगे। अभी तक हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में जाना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे नबूवत से नवाजा और अपना खलील बनाया। उन्हीं के ज़माने में उनके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भी नबूवत से नवाजा और उनका वाक़या बाज़ाब्ता शुरू होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। इसके बाद हम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनके बाद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बारे में भी मुकम्मल तौर पे हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से अगर कोई हमारे मदरसे मस्जिद में ताउन करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदक़ा, फ़ितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे या मस्जिद में देना चाहे तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू या जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे, इनके नंबर और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं, अल्लाह के रास्ते में जो कुछ भी डोनेट करना चाहते हैं मदरसे मस्जिद में आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रत मोहतरम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम एक ऐसे नबी थे जिनकी कौम तमाम के तमाम नबियों के कौम से बदतरीन कौम थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम, इसने ऐसे ऐसे गुनाह किए जिनमें से बहुत सारे गुनाह आज भी इस ज़माने में भी उनमें से बहुत सारे गुनाह आज भी पाए जाते हैं, लोगों में देखे जाते हैं। हज़रत मोहतरम, फिर जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अज़ाब आया हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी कौम को कैसे ज़मीन के अंदर धंसा दिया और आसमान तक उठाकर पूरी की पूरी ज़मीन उनके ऊपर पलट दी और कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अज़ाब उनके ऊपर आया। आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम इसी बात को जानेंगे। हज़रत मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, फ़आमना लहू लूत। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तमाम बातों की आप अलैहिस्सलाम ने तस्दीक फरमाई, यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम की तमाम बातों की तस्दीक फरमाई और आपके दावे नबूवत की भी तस्दीक फरमाई। हज़रत मोहतरम, तमाम अंबिया इकराम नबूवत से पहले और नबूवत के बाद गुनाहों से पाक होते हैं। इसलिए यहाँ ये माना नहीं किया जा सकता कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह कुफ्र से ईमान लाए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की तबलीग फरमाई तो आप तौहीद पर ईमान लाए। हज़रत मोहतरम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, इसका मतलब ये है कि आपने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हर दावे में सच्चा तस्लीम किया और हज़रत इब्राहीम ने जो कुछ भी कहा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उन तमाम बातों को माना। लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई हारान, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो भाई थे जिनका नाम हारान था, उनके बेटे हैं। इस हिसाब से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम के भतीजे हैं। अगरचे कश्शाफ में ये लिखा हुआ है कि आपकी बहन के बेटे हैं, लेकिन कमालैन में इस कौल को रद्द भी किया गया है। इसी तरह ख्याल रहे यहाँ पर कि हारान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा का नाम भी है जो हज़रत सारा का बाप था। पहले ज़माने में घर के कई अफराद का एक ही नाम होता था, बल्कि बाज़ औक़ात बाप बेटे का एक नाम और कभी बहन भाई का एक नाम भी होता था। इसीलिए यहाँ पर यह हमेशा जहन में रखें कि बाज़ हज़रात ने बयान किया कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग ने कुछ तकलीफ़ ना दी तो ये मोजज़ा देखकर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ईमान ले आए। इससे बज़ाहिर ये
تاثر ملتا ہے کہ آپ معاذ اللہ کفر کے بعد ایمان لائے، لیکن اس کو حضرت علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے رد کرتے ہوئے فرمایا کہ بعض حضرات نے جو یہ کہا کہ لوط علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں نہیں جلایا تو آپ ایمان لائے، یہ عقل و نقل کے مخالف ہے، کیونکہ اس سے بظاہر یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کا پہلے ایمان نہیں تھا اور یہ نبی کے شان کے لائق نہیں ہے۔ حضرات محترم، یا تو ایمان کا وہی مطلب ہے جو پہلے بیان کیا جا چکا، اور یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ آپ علیہ السلام مراتب کی اس بلندی پر فائز ہوئے جہاں عام انسان اس مقام کو نہیں پا سکتا۔ بالآخر اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جتنی بھی باتیں فرمائیں، حضرت لوط علیہ السلام نے ان تمام باتوں کو مانا، یہ اس کا مطلب ہے۔ کسی بات کی بھی مخالفت نہیں کی، تمام باتوں کو آپ نے مانا، یہ اس آیت کا مطلب ہوتا ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت لوط علیہ السلام کی ہجرت آخر کیسی ہوئی اس کو اب سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرات محترم، حضرت لوط علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بابل سے حران کی طرف ہجرت کی، پھر وہاں سے مصر میں۔ اب ان دونوں کے ساتھ حضرت سارہ بھی تھی، مصر سے فلسطین میں آ گئے۔ اب ان تینوں کے ساتھ حضرت ہاجرہ بھی تھی۔ پھر لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے شہر سے تقریباً 18 میل دور تک ایک شہر میں تبلیغ دین کے لیے آ گئے۔ تقریباً 18 میل دور ایک شہر تھا، وہاں پر دعوت و تبلیغ کے لیے آ گئے۔ اس شہر کا نام صدوم تھا۔ قرآن مقدس میں اسی کو المؤتفقہ سے تعبیر کیا گیا ہے۔ حضرات محترم، حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو اپنے عبادت کی دعوت نہیں دی، کیونکہ آلریڈی وہاں پر ایک بہت عظیم نبی موجود تھے اور قریب کے ہی واقعہ تھا، اسی لیے انہوں نے عبادت کی دعوت نہیں دی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو صرف برائیوں سے باز رہنے کی تبلیغ کی، لیکن ان کو عبادت کرنے کا حکم جو ہے اس طرح نہیں دیا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو اللہ رب العزت کی وحدانیت اور عبادت کی تبلیغ فرما دی تھی، اور یہ بہت مشہور ہو چکا تھا۔ لوط علیہ السلام جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں ہی تھے اور علاقہ بھی قریب تھا اور آپ کی قوم یعنی خاندان میں سے تھے، تو آپ نے دوبارہ مشہور امور کی طرف توجہ دینے کے بجائے اپنی قوم کو صرف ان کی خصوصی برائیوں سے ہی روکا تاکہ یہ قوم دنیاوی اور اخروی عذاب سے بچ جائے، لیکن قوم باز نہ آئی۔ آخرکار ان پر عذاب کو اللہ رب العزت نے مسلط کر دیا۔ حضرات محترم، حضرت لوط علیہ السلام نے آخر اپنی قوم سے کیا کہا تھا اس کو اب سمجھنے کی کوشش کرے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اور لوط کو نجات دی۔ اس کا ذکر اللہ رب العزت نے سورہ عنکبوت میں کچھ یوں کیا کہ اور حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے نجات دی جب اس نے اپنی قوم کو کہا کہ تم بے شک بے حیائی کا کام کرتے ہو کہ تم سے پہلے دنیا بھر میں کسی نے یہ بے حیائی اور بے شرمی نہیں کی جو تم کر رہے ہو۔ کیا تم مردوں سے بدفعلی کرتے ہو اور راہ مارتے ہو، اپنی مجلس میں بری بات کرتے ہو؟ اس کی قوم کا کچھ جواب نہ ہوا مگر یہ کہ بولے ہم پر اللہ کا عذاب لاؤ اگر تم سچے ہو۔ آپ علیہ السلام یعنی حضرت لوط علیہ السلام قوم کو عذاب سے بچانے کی فکر میں ہیں، لیکن قوم کبھی کہتی ہے تم عذاب لے آؤ اور کبھی کہتی ہے کہ اے لوط اگر تم باز نہ آئے اپنی اس حرکت سے۔ سورہ شعراء میں اللہ رب العزت نے اس کو واضح لفظوں میں کہہ دیا کہ اے لوط اگر تم باز نہ آئے تو ضرور نکال دیے جاؤ گے یہاں سے، یعنی ہم تمہیں اپنے شہر سے باہر بھگا دیں گے اور تمہیں یہاں رہنے نہیں دیں گے۔ حضرت محترم، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی آخر برائی کیا تھی؟ وہ لوگ کیا کرتے تھے جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے سب سے بدترین عذاب ان کی قوم پر نازل فرمایا، اور ایسا عذاب نازل فرمایا سب سے بدترین قوم بھی پوری قوموں میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ہی کہا جاتا ہے۔ وہ کیا ان کی برائیاں تھی جس کی وجہ سے ان کو سب سے بدترین قوم کہا جاتا ہے، اس کو سمجھنے کی اب کوشش کریں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی برائیاں جو تھی وہ کئی ساری تھی، ان میں سے سب سے بڑی برائی ان میں لواطت تھی۔ لواطت کیا ہے اب سمجھنے کی کوشش کریں۔ مردوں سے برائی کرنے کی عادت ان میں کثرت سے پائی جاتی تھی۔ لواطت کہتے ہیں جیسے اللہ رب العزت نے نظام بنایا ہے
کہ آدمی عورت سے شادی کرتے ہیں تو اس سے ہم بستری کرتے ہیں، اسے اپنی شہوت اور اپنی خواہشوں کو ایک عورت سے پوری کرتے ہیں آدمی. لیکن حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اتنی بڑی بدبخت تھی، اتنی ظالم تھی کہ وہ اپنی بیویوں سے صحبت نہیں کرتے تھے، اپنی بیویوں سے ہم بستری نہیں کرتے تھے، بلکہ کم عمر کے بچوں سے، لڑکوں سے، کم عمر کے لڑکوں سے یا زیادہ عمر کے بھی آدمیوں سے کرتے تھے. جو بھی حرکت ان کی یہ تھی حرام کاری، وہ آدمیوں سے اور بچوں سے کرتے تھے جن کی داڑھی نہیں نکلی رہتی تھی، یا جو داڑھی نکلی بھی رہتی تھی تو بڑے جو بچے رہتے تھے یا لوگ رہتے تھے آدمی ہی سے اپنی خواہشوں کو وہ لوگ پورا کرتے تھے. اور ان کی قوم کی سب سے بڑی برائی یہی تھی. اور آج بھی یہ بڑے افسوس کی بات ہے، آج بھی بہت سارے لوگ اس گناہ میں مبتلا ہیں. گاؤں تو کیا، گاؤں شہر شہر میں ایسے کچھ لوگ پائے جاتے ہیں جو اس طرح کے حرام کاری میں مشغول ہیں، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت ان سے سخت ناراض ہوتا ہے. اور جیسے قوم لوط پر عذاب آیا، ان قریب ان کے اوپر بھی عذاب آئے گا. عذاب ہر زمانے میں ہر نبی کی امت پر الگ الگ طرح کا ہوتا تھا. یہ مت سمجھو کہ اب کوئی آسمان سے پتھر برسیں گے یہ ہوگا، اللہ کی مرضی، جب چاہے وہ ایسا کر سکتا ہے. لیکن ہر ایک امت کے پر عذاب کی صورت الگ الگ تھی. تو اگر آج کے زمانے میں کسی پر ایسا عذاب آتا ہے جو ویسا نہیں تھا تو عذاب ہے. اللہ رب العزت ایسی حرکت کرنے والے پر یقیناً اپنا عذاب نازل فرمائے گا. حضرات محترم، پہلی خرابی تو ان میں یہ تھی. اسی طرح مسافروں اور گزرنے والے جو راستے میں گزرتے تھے ان سے جو ہے راستے میں وہ لوگ بیٹھ جاتے تھے اور ان کا راستہ روک لیتے تھے وہ لوگ، اور زبردستی ان سے وہی برے کام یعنی لواطت ان سے کرتے تھے، بری حرکت ان کے ساتھ کرتے تھے. اسی طرح راستے میں بیٹھ کر ان سے ڈاکہ زنی کرتے تھے، ان کے سامانوں کو لوٹتے تھے، لوگوں کو قتل کر دیتے تھے اور ان کا مال لوٹ لیتے تھے. ان کی بری عادتوں میں یہ سب بھی شامل تھا. اسی طرح قوم لوط کی یہ برائیاں ابھی تک لوگوں میں موجود ہیں جو شریعت مطہرہ سے سراسر بغاوت ہے. حضرات محترم، اسی طرح مردوں کی محفلوں میں صرف اس لیے وہ لوگ جاتے تھے کہ ان کو تاڑتے رہتے تھے، ان کو دیکھتے تھے مردوں کو جن کی داڑھی نہیں ہوتی تھی یا جو ان کو اچھے لگتے تھے ان کو تاڑتے رہتے تھے. یعنی بعض کا بعض کو دیکھنا اور برائی کے لیے وہیں پر ان کو چن لیتے تھے کہ اس کے ساتھ اب میں بری حرکت کروں گا. حضرات محترم، اسی طرح ان کی ایک حرکت یہ بھی تھی کہ کبوتر بازی، یعنی پورا دن ان کو کبوتروں کو اڑاتے رہتے تھے اور شرط لگا کر کبوتر بازی میں پورا دن گزار دیتے تھے. آج بھی لوگ اس برائی کے مرتکب ہو رہے ہیں. حضرات محترم، اسی طرح عورتوں کی طرح انگلیوں کے پورے، یعنی جیسے عورتیں پورے کے پورے اپنے ہاتھوں میں مہندیاں لگاتی ہیں اور انگلیوں کے پور میں مہندیاں لگاتی ہیں، اسی طرح جو قوم لوط تھی، لوط علیہ السلام کی جو قوم تھی، وہ بھی اپنے انگلیوں کے پوروں میں مہندی لگاتے تھے. اور خیال رہے یہاں پر کہ مرد کو بطور دوا، یعنی کہ دوا کے طور پر اگر مہندی لگاتا ہے کوئی آدمی تو یہ جائز ہے. لیکن اگر شادی بیاہ میں یا زیب و زینت کے لیے اگر لگاتا ہے تو یہ سخت منع ہے. لیکن آج کے دور میں لڑکوں کو لڑکیوں کا لباس اور چال ڈھال یہ بہت پسند ہے، جو کہ سراسر حرام ہے. حضرات محترم، اسی طرح ہاتھوں سے کنکریاں ادھر ادھر پھینکنا، گزرنے والوں کو تنگ کرنا، اسی طرح بندوقوں سے کنکریاں پھینک کر لوگوں کو ستانا، اسی طرح یہ فعل آج کے دور میں برے لوگ یعنی جو لوفر لوگ ہوتے ہیں، لوگوں میں لوفر جو لوگ ہوتے ہیں جو گلی چوراہے پہ بیٹھے رہتے ہیں، ان میں یہ قوم لوط کا عمل پایا جاتا ہے. حضرات محترم، اسی طرح ایک دوسرے کو تھپڑ مارنا، ادھر سے ایک آیا اس کو تھپڑ مار دیا، ادھر سے دوسرا آیا اس نے تھپڑ مار دیا، یہ بےہودہ فعل ان کا مذاق ہوا کرتا تھا جو در حقیقت ان کے لوفر ہونے کی علامت تھی. اسی طرح محفل میں لوگوں کے سامنے بلند آواز سے ہوا خارج کرنا، جس کو عام زبان میں جو ہے پادنا بولتے ہیں عام زبان میں، لیکن اس کو اردو میں ہوا خارج کرنا بولتے ہیں. وہ اپنی شان سمجھتے تھے، محفل میں بیٹھے تیز آواز میں ہوا خارج کر دیتے تھے تو یہ اس کو اپنی شان سمجھتے تھے. حالانکہ شرفا کے لیے یہ فعل باعث شرم ہوتا ہے. بے اختیاری ہوا کا
बुलंद आवाज़ से खारिज हो जाना या गैस वगैरह की बीमारी में मुब्तला होने की वजह से ना रोक सकना या रोकने की सूरत में बीमारी बढ़ जाने का ख़तरा होना, ये सब उज़्र है। और उज़्र की सूरतों में कई अफ़ाल माफ़ हो जाते हैं, उनके अहकाम अलहदा हैं। इसी तरह मजाक करते हुए लोगों के सामने नंगा हो जाना, यानी अपनी चादर शलवार वगैरह उतार देना, नंगा होना, बेहया बनना भी कौम लूत का ही अमल है, जिसको आज नाम निहाद मुसलमानों ने सकाफ़त का नाम दे दिया और छोटे छोटे कपड़े लड़कियां पहन रही हैं और लोग उसको बड़े शौक़ से पहना रहे हैं अपनी बच्चियों को। इसी तरह मजाक मजाक में फहिश कलामी, एक दूसरे को गाली गलौज करना, मजाक मजाक में आजकल देखते हैं मुसलमान और गैर मुस्लिम सब में ये चीज़ है। ये बुराई भी आज के औबाश लड़कों में, लोफरों में पाई जाती है। यह आम तौर पर जो है ये उन्हीं में पाई जाती थी। हज़रात मोहतरम, इस तरह की और भी कई सारी बुराइयां हैं जो उनमें पाई जाती रही हैं। हज़रात मोहतरम, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम नेक्स्ट एपिसोड में मज़ीद कौम लूत के बारे में जानेंगे और ये जानेंगे कि आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी बदतरीन कौम पर कैसा अज़ाब नाजिल फरमाया कि ज़मीन के अंदर उनको धंसा दिया। आज भी उनकी कौम, जिस जगह उन पर अज़ाब नाजिल हुआ था, आज भी उस कौम, उस जगह पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क्या मामला है, आज अब इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में उन तमाम बातों के बारे में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।